बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सूरतुल हश्र शुरू करते हैं। हश्र का मतलब यह है कि अल्लाह ताला, हश्र का मतलब है कि जिस दिन अल्लाह ताला सबको इकट्ठा करेगा और उनके हिसाब किताब के लिए अल्लाह ताला इनको इकट्ठा करेगा सबको। तो अब इन सूरतों का जो मजमून है वो सूरतें ज्यादातर शुरू होंगी सब्बाह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। जमीन और आसमान की हर चीज अल्लाह की तस्बीह करती है। वही गालिब और हकीम है, वही है जिसने किताब के मुनकरों को पहले हश्र के लिए उनके घरों से निकाल कर बाहर किया। अब यहाँ पर जो जिक्र हश्र के लिए है वो इकट्ठा करने के मानों में, ये वो मौका है जब जंगे खैबर के मौका पर यहूद बनी नजीर ने, इनके कबीले ने मुसलमानों के साथ वादे की खिलाफ वर्जी की। तो वादे की खिलाफ वर्जी की और मुसलमानों के दुश्मन कबीले के साथ मिल गए। तो इनमें इस चीज के लिए सबसे ज्यादा जो है वो मुनाफिक अब्दुल्ला इब्ने उबई ने इन्हें वो बुलवाया था और ये कहा था कि मेरे साथ 2,000 आदमी हैं और कुरैश और गतफान भी तुम्हारी हिमायत करेंगे, लिहाजा तुम निकलो और हमारे साथ मिल जाओ। तो जब उन्होंने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इन पर फौज कशी की। और इस वक्त ना तो कुरैश ने इनका साथ दिया और ना अब्दुल्ला इब्ने उबई के कबीले ने साथ दिया। और इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानना पड़ा। चुनाचा आपने कहा, चुनाचे कि जितना सामान अपने ऊंटों पर ले जा सकते हो लेकर चले जाओ और मदीना को खाली कर दो। तो जब ये मदीना को खाली कर रहे थे तो अपने जो बनाए हुए घर थे उनको खुद ही अपने हाथों से तोड़ रहे थे, इस वजह से कि इन घरों पर मुसलमानों का कब्जा होगा, वो इन घरों में आकर रहेंगे, तो हम इन घरों को खुद ही तोड़ के बर्बाद करके चले जाते हैं। तो जिन घरों को इन्होंने बड़ी मोहब्बत से बनाया था उन घरों को ये अपने हाथों के साथ तोड़ रहे थे। और इस तरीके से जो बाकी माल ये छोड़ कर गए थे, जाहिर बात है कि उस वक्त के कानून के मुताबिक वो फिर मुसलमानों के कब्जे में आ गया। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि इन्होंने चूंकि वादे की खिलाफवर्जी की थी, और इस्लाम तो ये कहता है कि वादे को आखिरी दम तक पूरा किया जाए, लेकिन अगर कोई वादे को तोड़ता है तो फिर मुसलमानों तुम्हें भी इख्तियार है कि तुम उनके साथ किए गए अपने वादे की पासबानी ना करो। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमीनों आसमान की हर चीज अल्लाह की तस्बीह करती है। वही गालिब और हिकमत वाला है, वही है जिसने अहले किताब के मुनकरों को पहले हशर के लिए उनके घरों से निकाल बाहर किया। तुम्हें गुमान ना था कि वो कभी भी निकलेंगे, और वो भी यही समझते थे कि उनके किले इन्हें अल्लाह के अजाब से बचा लेंगे, मगर अल्लाह उन पर वहां से आ पहुंचा जहां से इन्होंने कभी सोचा भी ना था, और इनके दिलों में हैबत डाल दी। वो अपने घरों को अपने हाथों से उजाड़ रहे थे और मुसलमानों के हाथों से भी। सो इबरत हासिल करो ए आंखें रखने वालों, कि तुम खुदा के मुकाबले में अगर चैलेंज दोगे तो तुम्हारा हश्र कितना बुरा होगा। और अगर अल्लाह ने उनके लिए इस तरह जगह जगह से उजड़ने की सजा न लिख दी होती तो वो इन्हें दुनिया में भी अजाब दे डालता, और क्यामत में तो इनके लिए दो का अजाब है ही। ये सब इसलिए कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल का मुकाबला करने की कोशिश की है, और जो अल्लाह का मुकाबला करें वो इसी अंजाम को पहुंचते हैं। इसीलिए कि अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। इन्हें एतराज है तो परवाह ना करो, इसलिए कि खजूरों के जो दरख्त इनके हमले के वक्त तुमने काट दिए थे या जिनको इनकी जड़ों से उखाड़ दिया था, तो ये अल्लाह के इज़्न से हुआ, और ये इसलिए हुआ कि वो इनके नाफरमानों को रुस्वा कर दे। अब ये हुआ था कि उनके किलों पर हमला करने के लिए मुसलमानों के उनके बाग से गुजरना पड़ा, और उसके रास्ते में जो खजूरों के दरख्त थे, क्योंकि आपको पता है कि मदीने में सबसे ज्यादा जो दरख्त फल लाते हैं और ज्यादा वो जरखेज हैं वो खजूरों के दरख्त होते हैं। तो उनके घरों तक पहुंचने के लिए और उनके किलों को हमला करने के लिए मुसलमानों को खजूरों के दरख्त काटने पड़े। तो उन्होंने इस पर भी प्रोपेगेंडा किया कि ये कैसा इस्लाम है कि जो फलों वाले दरख्तों को काटने पर ये मुसलमान काट रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इनको ये बता दो कि ये अल्लाह का हुक्म था कि तुम अल्लाह की इजाजत से ऐसे करो। और मुनाफिकीन पूछते हैं कि इन्हें बताओ जो अम्वाल अल्लाह ने यहूदियों की तरफ से अपने रसूल की तरफ पलटा दिए तो उन पर ना तो तुमने घोड़े और ऊंट दौड़ाए, मतलब तुम मुसलमानों तुमने कोई जिहाद करके ये माल हासिल नहीं किया। ये अल्लाह ताला ने बड़ी आसानी के साथ यहूदी जो माल छोड़कर अपने किलों में गए थे वो बड़ी आसानी के साथ अल्लाह ताला ने तुम्हें दे दिया। तुम्हें इन पर इस माल को हासिल करने के लिए कोई जिहाद नहीं करना पड़ा।
یہ اللہ تعالیٰ نے یہ مال اپنا اور اپنے رسول کے لیے اپنے رسول کو دے دیا بغیر تمہاری کسی مشقت میں پڑے، بلکہ اللہ ہے جو اپنے رسولوں کو جن پر چاہتا ہے غلبہ عطا کرتا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اس لیے ان بستیوں کے لوگوں سے جو کچھ اپنے رسولوں کی طرف پلٹائے وہ اللہ اور رسول قرابت مندوں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں کے لیے خاص رہے گا، تاکہ وہ تمہارے دولت مندوں ہی میں گردش نہ کرتا رہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو مال غنیمت ہوتا ہے، جو بغیر جہاد کے جو مال حاصل ہو جاتا ہے، جو بیت المال میں جاتا ہے، جو زکوٰۃ کا مال آتا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی ہے کہ یہ مال جو بیت المال میں جاتا ہے وہ سوسائٹی کی خدمت، یتیموں، فقیروں اور ضرورت مندوں کے لیے ہوتا ہے۔ اور اللہ کا رسول تم کو جو بھی مال کی تقسیم میں دے وہ لے لیا کرو، اور تمہیں جس چیز سے وہ روکے تو تم رک جایا کرو۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، بے شک اللہ تعالیٰ بڑی سخت سزا دینے والا ہے۔ اور جو فقراء ہیں، غریب مہاجرین کے لیے ہیں، جو اپنے گھروں اور جائیدادوں سے باہر نکال دیے گئے، یہ اللہ کا فضل اور اس کی خوشنودی چاہتے ہوئے اور اللہ اور اس کے رسول کی حمایت کرتے ہوئے آئے ہیں، یہی مسلمان ہیں جو سچے ہیں۔ ان منافقوں کے برخلاف جو لوگ اس ملک کو اس سے پہلے ٹھکانہ بنائے ہوئے اور اپنا ایمان محکم کیے ہوئے ہیں، وہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو ان کے بعد اب ہجرت کر کے ان کی طرف آ رہے ہیں، اور جو کچھ ان مہاجروں کو دیا جا رہا ہے اسے اپنے دلوں میں کوئی خلش محسوس نہیں کرتے، انہیں اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں، خواہ اپنی جگہ خود کتنے بھی ضرورت مند ہو۔ لیکن جتنے بڑے بڑے مسلمان ہیں، جتنے عظیم مسلمان ہیں، وہ ہمیشہ اپنی ضرورت پر دوسرے مسلمانوں کو ترجیح دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو خود غرضی بچا لیے جائیں وہی فلاح پانے والے ہیں، اور جو ان کے بعد آئے ہیں وہ بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ایمان لانے میں ہم پر سبقت لے گئے، اور ان اہل ایمان کے لیے ہمارے دلوں میں کوئی بغض پیدا نہ ہونے دے۔ پروردگار تو بڑا مہربان ہے، تیری شفقت ابدی ہے۔ تم نے دیکھا نہیں وہ لوگ جو منافقت میں مبتلا ہیں، وہ اپنے ان اہل کتاب بھائیوں سے کہتے ہیں جو پیغمبر کے منکر ہیں اور باقی رہ گئے، تمہیں نکالا گیا تو ہم بھی تمہارے ساتھ لازمن نکلیں گے، اور تمہارے معاملے میں ہم کسی کی کوئی بات نہیں مانیں گے، اور تم سے جنگ کی گئی تو ضرور تمہاری مدد کریں گے، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ بالکل جھوٹے ہیں۔ یہ منافقوں کی بات ہے کہ جو مسلمانوں سے یہ کہتے تھے کہ اگر تم جنگ کے لیے نکلو گے تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے، لیکن جب جنگ کا موقع آتا تو وہ کوئی بہانہ کر کے چلے جاتے۔ وہ نکالے گئے تو یہ ہرگز ان کے ساتھ نہ نکلیں گے، اور ان سے جنگ کی گئی تو یہ ہرگز ان کی مدد نہ کریں گے، اور بالفرض کریں گے تو لازماً پیٹ دکھائیں گے، پھر کہیں سے کوئی مدد نہ پائیں گے۔ ان کے دلوں میں خدا سے بڑھ کر تمہاری دہشت ہے، اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو کچھ نہیں سمجھ رکھتے۔ یہ کبھی اکٹھے ہو کر میدان میں تمہارا مقابلہ نہیں کریں گے، بلکہ قلعہ بند بستیوں میں بیٹھ کر یا دیواروں کے پیچھے چھپ کر لڑیں گے۔ ان کی آپس کی سخت مخالفت ہے تو تمہیں اکٹھا سمجھتے ہو، درا حال یہ کہ ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ حال اس لیے ہے کہ یہ عقل سے کام نہیں لیتے۔ یہ جن کو شے دے رہے ہیں ان کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو ان کے اگلوں کے ساتھ ہوا، اور جو ابھی کچھ پہلے اپنے کیے کا مزہ چکھ چکے ہیں، اور آگے ان کے لیے ایک دردناک عذاب ہے۔ یہ بالکل شیاطین کی طرح ہے کہ وہ اپنے انسانوں سے کہتا ہے کہ منکر ہو جاؤ، اور جب وہ منکر ہو جاتا ہے تو کہتا ہے کہ میں تم سے بری ہوں، میں تو اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ تو دونوں کا انجام یہ ہے کہ دونوں جہنم میں جائیں گے، ہمیشہ اسی میں رہیں گے، اور ظالموں کی یہی جزا ہے۔ ایمان کا دعویٰ رکھنے والوں، اللہ سے ڈرو، اور تم میں سے ہر شخص دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا، اسے دیکھو، اللہ سے ڈرتے رہو۔ اللہ یقیناً جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، تمہیں لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو بھول گئے اور اللہ نے خود انہیں بھلا دیا۔ حقیقت یہی ہے کہ یہ نافرمان لوگ ہیں۔ اس بات کو سمجھو کہ دوزخ میں جانے والے اور جنت میں جانے والے کبھی یکساں نہ ہوں گے۔ یہ صرف جنت میں جانے والے ہیں جو کامیاب ہوں گے، ان کے دلوں میں ان کے دل سخت پتھروں کی طرح ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اگر قرآن کو ہم کسی پہاڑ پر اتار دیتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کا کلام ان پر نازل ہونے کی وجہ سے وہ اللہ کے خوف سے دب جاتے، پھٹ جاتے۔ یہ مثال ہم لوگوں کو اس لیے سناتے ہیں کہ وہ غور کریں، یعنی اللہ کا کلام، کہ جو اللہ کی فرما برداری نہیں کرے گا تو اللہ کی جلالت، اللہ کا قہار ان پہاڑوں کے دلوں کو چیر دیتا اور یہ پھٹ جاتے اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ لیکن انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ طرح طرح کا ان کو ڈراوا دیتا ہے کہ اگر تم میری نافرمانی کرو گے تو تم کو یہ سزا ملے گی، لیکن انسان اسے لاپرواہ ہوتا ہے۔ وہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، غائب و حاضر کا جاننے والا، وہ سراسر رحمت ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں، بادشاہ، ہر عیب سے پاک، سراسر سلامتی، امن دینے والا، نگہبان، غالب،
بڑے ہی زور والا، بڑائی کا مالک پاک ہے اللہ ان سب سے جو اس کو شریک کرتے ہیں۔ کتنی پیاری آیتیں، اتنی هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا المالک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون۔ پاک ہے اللہ کی ذات ان تمام شرکوں سے جن کو یہ اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں۔ هو اللہ الخالق الباری المصور، وہ اللہ ہے جو نقشہ بنانے والا، وجود میں لانے والا، صورتیں بنانے والا۔ اللہ الاسماء الحسنہ، حسنہ جتنے بھی خوبصورت نام ہیں سارے کے سارے اللہ کے لیے ہیں۔ یسبح لہ ما فی السماوات والارض، زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے۔ وہ هو العزیز الحکیم، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے، مگر اس کے ہر فیصلے میں حکمت ہوتی ہے۔ کیا خوبصورت پیاری آیتیں ہیں۔